السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن عزیز کے بہت ہی بہترین بلند قامت انسان سردار عبدالرب نشتر کے لیے پوسٹ پیش کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری و امری عمری مل لسانی یفقہ قولی اللہ مصلی علی محمد و محمد علیہ محمدن کا علی ابراہیمہ و علِ ابراہیم عینا حمید مجید اللہ بارک بارِ کلّا محمدن و لا علیہ محمدن محمد کما بارک تعلیٰ ابراہیم و لا ابراہیم عین حمید مجید تو یہ جناب تحریک پاکستان کے انتہائی سرگرم کارکن اور قائد اعظم کے قریب ترین ساتھی سردار عبدالرب نشتر کی کہانی ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے انتہائی باعتماد ساتھیوں میں شامل تھے پاکستان بننے کے بعد صوبہ پنجاب کے پہلے گورنر تھے دو اگست سن انیس سو انچاس سے چوبیس نومبر سن انیس سو اکیاون تک پنجاب کے گورنر کی مسنت پہ بیٹھے جنوبی پنجاب کے اہم ترین شہر ملتان میں سب سے بڑے اسپتال نشتر اسپتال کا سنگ بنیاد سردار عبدالرب نشتر نے رکھا کراچی کا نشتر میڈیکل کالج اور نشتر پارک بھی مشہور زمانہ نشتر پارک بھی ان کے نام سے منسوب ہے تحریک پاکستان اور تعمیر و ترقی اور استحکام پاکستان استحکام پاکستان کے لیے اپنی زندگی کے شب و روز وقف کرنے والے یہ عظیم رہنما سن اٹھارہ سو ننانوے کو صوبہ کے پی کے ایک تاجر عبد المنان کے یہاں پیدا ہوئے ان کا گھرانہ علمی گھرانہ تھا اور شروع سے ہی علم و ادب اور شاعری ان کو اپنے گھر میں دیکھنے کو ملی پھر تصوف میں بھی دلچسپی پیدا ہو گئی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی گئے تو وہاں کے ماحول نے مزید متاثر کیا اور علم و ادب ان کے اندر پھلنے پھولنے لگا اس علم و ادب کی صحبتوں نے صحبت نے ان کے اندر ایک شاعر کو جگایا اور پھر یہ شاعری بھی کرنے لگے چنانچہ ان کی شاعری بھی پائے کی شاعری ہے دن بر دن ان کی صلاحیتیں نکھرتی گئیں اور پھر یہ اپنی تعلیم مکمل کر کے بطور وکیل عملی زندگی میں داخل ہو گئے اپنی لائف میں وہ مولانا محمد علی جوہر سے بہت متاثر تھے جو ان دنوں تحریک خلافت کی قیادت کر رہے تھے یہی وہ تحریک ہے جس نے مسلمانوں میں بیداری کی لہر پیدا کی اور سیاسی کارکنوں کی ایک بڑی تعداد تیار کی جو بعد میں چل کر تحریک پاکستان کے ہراول دستے میں شامل ہوئے قائد اعظم جب لندن سے واپس ہوئے اور مسلم لیگ کی قیادت سنبھالی اور مسلم لیگ کو عوامی تنظیم کی شکل دی تب انہوں نے سردار عبدالرب نشتر کو بھی اپنی لیگ میں شامل ہونے کی دعوت دی جس پر سردار عبدالرب نشتر آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہو گئے سن انیس سو سینتیس میں لیجسلیٹو لیجسلیٹو کونسل کے ممبر منتخب ہوئے اور اپنی جد و جہد اور شاندار مسائی کی بدولت جلد ہی آل انڈیا مسلم لیگ کے چوٹی کے زوامہ میں ان کا نام شمار ہونے لگا قائد اعظم ان کے اوپر پورا بھروسہ کرتے تھے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب سن انیس سو پینتالیس میں لارڈ ویول نے انڈیا مسلم لیگ کانگریس کی باہمی مذاکرات کا اہتمام کیا تو اس میں قائد اعظم کی جانب سے سردار عبدالرب نشتر بھی شامل تھے قائد اعظم نے سردار عبدالرب نشتر کو پاکستان بننے کے بعد وزیر مواصلات مقرر کیا اور سردار عبدالرب نشتر نے یہ ذمہ داری بحسن خوبی نبھائی لیاقت علی خان کے بعد شہادت کے بعد جب لیگ کی قیادت چودری محمد علی سے ہوتی ہوئی ان تک پہنچی ہوئی پہنچی تو انہوں نے مسلم لیگ کو عوامی تنظیم بنا دیا لیکن قائد اعظم کے نے کہ کہنے کے باوجود انہوں نے کوئی بھی حکومتی عہدہ لینے سے انکار کیا اور اقتدار کو ٹھکرا کر سیاست میں اصول پسندی کی عالی مثال قائم کی اور قائد اعظم کی وفات کے بعد لیاقت علی خان کی وفات کے بعد جب چودہ فروری کو ان کا خود کا انتقال ہوا تو قوم نے اپنے آپ کو بہت بے سہارا محسوس کیا ان کا مشہور واقعہ ہے کہ یہ گورنر ہاؤس میں بیٹھے دفتری کام کر رہے تھے کہ ان کے بیٹے نے دفتر میں ایک فون ملانے لگے ان کا بیٹا تو آپ نے ٹوکا بیٹے کو کہ ذاتی فون کام کے لیے سرکاری فون کا استعمال نامناسب ہے بیٹے نے کہا لوکل کال تھی سردار صاحب نے کہا کہ بیٹا لوکل کال کا بھی بل آتا ہے اور جب ذاتی فون موجود ہے تو پھر اس کو استعمال کرو بجائے اس کے کہ تم حکومت کا فون استعمال کرو اب آپ ان کا کردار دیکھیے ذرا اور آج کل کا وہ دیکھیے کہ بیت المال سے حج بھی ہوتا ہے بیت المال سے کیا کچھ ہوتا ہے بڑے بڑے ملکوں کے بڑے بڑے جہاز بھر کے جاتے ہیں اور ان سب کا جو وہ ہوتا ہے وہ سب عوام کے پیسے سے جاتا ہے اس کا خرچہ اور عوام کے پیسے سے کیا کچھ ہوتا ہے یہ آپ خود دیکھ لیجئے کہ مسلمانوں نے پاکستان بننے کے بعد کس طریقے سے مسلمانوں کے جو رہبر اصول تھے ان کو پس پشت ڈال دیا اور دیکھیں سب چھوڑیے دنیاوی باتیں تو چھوڑیے بیت المال کے پیسوں سے حج کرنا کیسا ہے جو کہ حضرت دعوت علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خفگی کا اظہار کیا تھا کہ میں تم سے اس بات پہ خفا ہوں تمہاری سب باتیں اچھی ہیں لیکن میں خفا اس بات پر ہوں کہ تم بیت المال سے اپنے بچوں کا پیٹ بھرتے ہو اپنا اور اپنے بچوں کا تو حضرت دعوت علیہ السلام بڑے ملول ہوئے انہوں نے کہا پروردگار میرے پاس کوئی ہونا نہیں ہے میں کیا کروں پیسہ کیسے کماؤں تب حضرت اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل عمی کو لوہے کا علم دے کے آپ کے پاس بھیجا کہ ذرا بناؤ بیچو اس سے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالو اور دیکھیے ذرا ہم, ہم ہیں کہ ہم ہیں کہ جہاز بھر کے جاتے ہیں ہم ہیں کہ حج کرنے بھی جاتے ہیں اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم کرے اور ہمیں نیک چلن بنا دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین